حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا کہ جس نے صبح اس حال میں کی کہ غم دنیا کا اس کے اندر سمایا ہوا تھا, اوہو بیت رہی ہے دنیا, اللہ اکبر, اور دنیا کی اس نے پرواہ کی, رب ذوالجلال کی ناراضگی اس نے مولی, اپنی عزت و وقار کا اس نے خیال نہ رکھا, تو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں قیامت والے دن دو چیزیں اس کا انتظار کریں گے, ایک اللہ تعالیٰ کا غضب و جلال اور اس دوسرا دوزخ کی آگ, یہ اس کا انتظار کریں گے جس نے مالدار کے مال کی وجہ سے اس کا احترام کیا. ایسا ہی ہوتا ہے نا, کسی کا احترام اس کے مال کی وجہ سے کیا جاتا ہے, کہتا ہے بہت غصے والا بندہ تھا, تو غریب بھی تو غصے والا ہوتا ہے لیکن اس کی تو کوئی نہیں پرواہ کرتا,